مولانا محمد عابد جلالی رحمت اللہ تعالی علیہ ان کی قبر کو منور و روشن فرمائے اللہ کریم جتنے بھی علماء و مشائخ آل سنت و جماعت اس دنیا سے جا چکے ان سب کی قبور مبارکہ پہ اپنی رحمتیں نازل فرما جتنے بھی مومنین مومنات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے جمیع افراد جو اس دنیا سے جا چکے الہی ان سب پہ اپنی رحمتیں نازل فرما رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندہ فوت شدہ ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما آمین. سب کو یا اللہ کریم حق کی حمایت کی توفیق عطا فرما آمین. ہمارے خطائیں غلطیاں گناہ معاف فرما یا اللہ کریم آمین. اور ہمیں خاتمہ ایمان پہ نصیب فرمانا وصلی اللہ تعالی اللہ تعالی ڈاکٹر صاحب کو باعزت رہائی عطا فرمائے آمین. اللہ تعالی جتنے بھی بے گناہ لوگ جیلوں میں ہیں یا اللہ کریم سب کو رہائی عطا فرما آمین آمین. اپنے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ساری امت پر رحمت فرما وصلی اللہ تعالی علی النبی الامی الکریم رحمت للعالمین وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ وآل بیتہ اجمعین برحمتک